جی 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ جل اللہ تعالی جل شانہ وحدہ لا شریک ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں میں ایمان لایا اللہ تعالی پر اس کے نبی و رسولوں پر اس کے فرشتوں پر تمام آسمانی کتابوں پر اس کے صحابہ پر اس کے ولیوں پر سچے دل سے ایمان لاتا ہوں جب تک زندہ رہوں گا اس عقیدے پر قائم رہوں گا یا اللہ میری سب گناہوں سے توبہ توبہ توبہ